ہے ماں کا بچہ یزید کے چہرے سے نقاب کھینچ ڈالے گا. کربلا ہے. اور آج اسی کربلا کے ماننے والے ڈرتے روتے ہیں ساری زندگی, حضرت علی اصغر حضرت علی اصغر, اور اپنے بچے کو تیار نہیں کرتے کہ امام زمانہ کے لیے کچھ کرنا. کیسے امام ہے, کہاں ہے امام؟ کل جمعے کا دن ہے, ظہور کا متوقع دن ہے. ہم میں سے کتنے یہ سوچ کے سوئیں گے کہ صبح ظہور ہو جائے, کتنے سوچ کے سوئیں گے؟ اپنے آپ کو چیک کریں, آپ کا دل چاہے گا کہ کل ظہور ہو؟ اور اگر ظہور ہو تو میں کیا کروں گا کل؟ اگر آواز آئے تو میری پہلی اسٹریٹجی کیا ہے, میری پہلی پلاننگ کیا ہے, کیا ہے میرے پاس جو میں امام کو لے کے جاؤں؟ کون ہے جو امام کے مقابلے میں پوری اسٹریٹجی, پلاننگ, پروپوگنڈا وار, ٹیکنیکل وار, ڈیٹا وار, انفارمیشن وار, سیٹلائٹ سب کنٹرول میں ہے, ڈھونڈ رہا ہے, دیکھ رہا ہے؟ یہ آپ کی اچھائی کے لیے تھوڑی اس نے آپ کو دیا ہوا ہے, یہ چیک کرنے کے لیے موومنٹ کو صاف کیا ہے انہوں نے. ایئر اسپیس کرونا کے اندر, کووڈ میں انہوں نے پوری ایئر اسپیس صاف کی ہے, موومنٹ بند کی ہے. چیک کرے کہاں گیا کووڈ؟ یوکرین وار آئی, کووڈ بھاگ گیا, کرونا یوکرین وار سے ڈر گیا, سو رہا ہے مسلمان. بس اسے عمرہ کرا دو, حج کرا دو, زیارتیں کرا دو, خدا حافظ. امام ہمیں کیا ہے؟ میں تو 10 دفعہ زیارتوں پہ گیا ہوں. اچھا میں تو 5 دفعہ حج کر چکا ہوں. امام کا کیوں جاتے زیارت؟ کس لیے جا رہے ہو زیارت؟ کیوں ہے ثواب زیارت کا؟ وہ امام حسین آپ کو زیارت کے ثواب کے لیے کربلا آئے تھے. یا لا الہ الا اللہ, ثواب اپنی جگہ ہے, وہ تو ظاہر ہے انہوں نے دیا ہے, لیکن ہم کیوں جا رہے ہیں؟ ہمیں کیوں بلا رہے ہیں بار بار؟ مشکل یہی ہے, ولی الزمان تنہا ہے, تنہا. ہم اپنی زندگی میں مصروف. یہ کربلا نوک ہے, ہر سال ہمارا دروازہ کھٹکھٹا رہی ہے کہ حسین ابن علی کربلا پہنچ چکے. حل من ناصر ینصرنی, ہے تم میں سے کوئی